کشمیر میں جا بجا عقیدت کے مراکز یعنی اولیاء کرام و دیگر بزرگوں کی زیارتوں کے علاوہ کشمیری لوگ عبادتوں کے اعتبار سے بھی عقائد کی پیروی کرتے ہیں۔ ایسی ہی ایک زندہ و جاوید مثال ہے کھوجدھگر، جو کہ 400 پرانی ایک روایت ہے۔ ہر سال 3 ربیع الاول کو حضرت خواجہ بہاؤدین نقشبندی رحمتہ اللہ علیہ کا عرس مبارک ان کے آستانے عالیہ، جسے عرف عام میں درگاہ نقشبند صاحب کہتے ہیں، میں پوری مذہب عقیدت و احترام کے ساتھ منایا جاتا ہے۔ شہر خاص کے خواجہ بازار علاقے میں واقع اس زیارت پر خوجدگر یعنی خصوصی عصر کی نماز ادا کرنے کے لیے کشمیر کے طول و عرض سے لاکھوں کی تعداد میں عقیدت مند آتے رہتے ہیں اور ختمات معظمات، درود اذکار اور دعائیہ مجالس سے فیض پاتے ہیں۔ آج بھی ہر سال کی طرح زیارت نقشبند صاحب رحمتہ اللہ علیہ پر لاکھوں عقیدت مندوں نے خوجدگر یعنی عصر کی باجماعت نماز ادا کی۔ اس موقع پر مبلغین نے اسلام کی سربلندی کے لیے اولیاء اللہ کی ریاضتوں و عبادتوں کا خلاصہ بیان کیا۔ خوجدگر کے اختتام پر ریاست میں امن و امان، بھائی چارے اور ہر ایک کی سلامتی کی خصوصی دعا کی گئی۔